حاضرین و سامعین، ابھی چند ہی لمحوں کے بعد ہمارے معزز مہمانان گرامی اسٹیج کی زینت بننے والے ہیں۔ آج کی اس پروقار تقریب کا آغاز کرنے سے پہلے میں تمام معزز مہمانان گرامی، حاضرین و سامعین اور طلباء سے گزارش کروں گا کہ جب ہمارے پاس مصر کے خصوصی تشریف لائے ہوئے مہمان تشریف لائیں گے تو آپ ان کا بھرپور طریقے سے استقبال کریں گے۔ دیگر بھی بہت ساری معزز شخصیات ہماری اس محفل میں تشریف لانے والی ہیں، تو ہمارا یہ اخلاقی فرض بنتا ہے کہ ان کا بھرپور طریقے سے استقبال کریں۔ اب باقاعدہ اس محفل کا آغاز کرنے کے لیے میں اسٹیج جناب حضرت علامہ مولانا رضاء الدین صدیقی صاحب کے حوالے کرتا ہوں، آپ محفل کو آگے چلاتے ہیں۔ اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ورفعنا لک ذکرک، صدق اللہ العظیم۔ حضرات محترم، آج کی تقریب سعید کا آغاز اللہ تبارک و تعالیٰ کے باوقار، مقدس اور مبارک کرام کی تلاوت سے ہوتا ہے۔ ہمارے درمیان اس وقت عالم اسلام کے ایک نہایت ہی ممتاز قاری عالی جناب قاری سید صداقت علی تشریف فرما ہیں۔ میں ان کی خدمت عالیہ میں نہایت ہی ادب سے التماس گزار ہوں کہ وہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاکیزہ کلام کی تلاوت سے مستفید فرمائیں۔ عالی جناب استاذ القراء قاری سید صداقت علی شاہ صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ثم قدمت لغد، واتقوا الله إن بما تعملون۔
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون لو متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس هو الله هو الله